बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ खान तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। आज इमरान खान पर कातिलाना हमला हुआ, उसकी सारी तफसीलात तो आपके सामने आ चुकी हैं और उनके दोनों टांगों पे एक एक गोली लगी है और आज वो शौकत खाना अस्पताल में है जहां उनका ऑपरेशन होगा। और साथ साथ जो पीटीआई के दीगर रहनुमा फैसल जावेद अहमद छट्टा, उनको भी गोलियां लगी हैं और एक पीटीआई का कारकुन शहीद हुआ है जिसका नाम मुअज़्ज़म बताया जा रहा है। तो इमरान खान को सिक्योरिटी फराहम करना किसकी ज़िम्मेदारी थी? यकीनन हुकूमत पंजाब की ज़िम्मेदारी थी, लेकिन ये इमरान खान को अगर आज अल्लाह ने बचाया, लेकिन उनको उनके कारकुन इब्तिसाम अहमद उसका नाम है, उसने इतनी एक जान पर खेल कर जो है मुलज़म को दबोचा और जिसकी वजह से इमरान खान समेत जो दीगर पीटीआई के रहनुमा थे वो इस हमले में बाल बाल बचे हैं। तो ये एक अफसोसनाक वाक़या आज रूज़नामा हुआ है और इस तरह के वाक़यात का तदारक बहुत ज़रूरी है। बहरहाल इस हमले के बाद दुनिया भर से जो है इजहार मज़म्मत के वो बयानात आ रहे हैं और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने भी मज़म्मत की है, नवाज़ शरीफ ने भी मज़म्मत की है, आसिफ अली ज़रदारी, बिलावल भुट्टो समेत जो दीगर सियासी कायदीन हैं और मज़हबी कायदीन हैं, उन सब ने इस वाक़े की मज़म्मत की। इमरान खान की जो सबका शरीक हयात जमायमा थी, उनके भाई थे, उनके दूसरी शरीक हयात रिहाम खान समेत सब लोगों ने इस वाक़े की मज़म्मत की और है ही ये वाक़या काबिल मज़म्मत। इस वाक़े के बाद पूरे मुल्क में एहतजाज हुआ, लोग सड़कों पर निकले और लोगों ने इस वाक़े की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की। दूसरी तरफ वज़ीर आला पंजाब ने 3 आला अफसरान पर मुश्तमिल जो एक आला सतही तहकीकाती कमेटी भी इसके लिए JIT इसके लिए कायम कर दी है, जो इस वाक़े की तहकीकात करके रिपोर्ट मरतब करेगी। साथ साथ वज़ीर आला ने जो मुलज़म चूँकि गिरफ़्तार है, मुलज़म कौन है उसके बाबत भी आपको बताते हैं। उसका जो एक वीडियो बयान सामने आया तो उसके बाद मुतल्लिक़ा थाना के SHO समेत तमाम थाना के अमले को मुअत्तल किया है और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई का हुक्म दिया है। तो ये एक अफसोसनाक वाक़या आज रूज़नामा हुआ। उसके फ़ौरन बाद असद उमर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने सारा इल्ज़ाम जो है वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वज़ीर दाखिला राना सलाउल्लाह और एक और शख्सियत के सर तोंपा और कहा कि ये इस सारे उसमें मुलव्वज़ हैं। पीटीआई के एक दूसरे रहनुमा जो पंजाब के सदर भी रहे हैं, एजाज चौधरी, उन्होंने कहा कि मुझे तो रात को पता था कि इमरान खान को पर हमला हो सकता है और मैंने रात को अहमद चट्टा को कॉल भी की थी कि जी वज़ीराबाद में इमरान खान को पर हमला हो सकता है। तो हैरानगी की बात है कि इमरान खान पर हमला हो सकता है ये पीटीआई की क़यादत को भी पता था और उन्होंने अहमद चट्टा को भी बात की, लेकिन ये हुकूमत पंजाब के नोटिस में नहीं था। अगर ये उनके नोटिस में था तो उसके लिए सिक्योरिटी इंतज़ाम क्यों नहीं किया गया और सिक्योरिटी बढ़ाई क्यों नहीं गई? तो ये एक अफसोसनाक पहलू है और इस पर भी तफ्तीश तहकीक की ज़रूरत है। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब साहिबा का हमरा इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उन्होंने भी इस वाक़े की मज़म्मत की और कहा कि जो सियासत में जो नफ़रत की कल्चर है, जो सियासत में जो इस तरह की एक मनफी कल्चर है, तो उसको उन्होंने बहुत से तावीलें भी पेश की। बहरहाल ये वो वक्त नहीं था कि इस पर लबकुशाई की जाती। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने भी पंजाब हुकूमत से ये मुतालबा किया है कि इस वाक़े की शफाफ तफ्तीश के लिए स्पेशल एक तहकीकाती कमेटी बनाई जाए ताकि असल हक़ाइक़ सामने आ सके। और उन्होंने कहा कि असल हक़ाइक़ सामने आने चाहिए, मुलज़म कौन था, कहाँ से आया, क्यों उसने इतना बड़ा कदम उठाया, तो इस सब की तफ्तीश तहकीक होनी चाहिए। और साथ उन जो मरियम औरंगज़ेब साहब हैं उन्होंने ये भी कहा कि इस वाक़े को सियासी रंग देने की कोशिशों से इज्तनाब होना चाहिए। ये तो उनकी ज़ाती राय है, ये मामला तो सियासी बनेगा और सियासी बन गया है। ये मामला आज वज़ीराबाद के जो ओल्ड कचेरी चौक है वहाँ पर पेश आया कि जब एक मुसल्लह शख्स ने इमरान खान के जो हकीकी आज़ादी मार्च के कंटेनर है उस पर फायरिंग की और उसकी जिसके नतीजे में इमरान खान को भी गोलियां लगी, फैसल जावेद भी ज़ख्मी है और जैसा मैंने आपको कहा कि अहमद चट्टा समेत पीटीआई की कई रहनुमा ज़ख्मी और एक पीटीआई का कारकुन शहीद हुआ जिसका नाम मुअज़्ज़म बताया गया है। मुलज़म का उसके फ़ौरन बाद वीडियो बयान भी सामने आया जिसमें उसने कहा कि मेरे साथ कोई नहीं है, मैं अकेला इस काम के लिए आया था। उन्होंने कहा कि जब इमरान खान ने लाहौर से लॉन्ग मार्च शुरू किया तो उस वक़्त मेरे जहन में था कि मैं इमरान खान को टारगेट करूंगा और उसने जो वजह बताई है वो ये बताई है कि जी इमरान खान लोगों के उनके बकौल गुमराह
گمراہ کر رہے ہیں، اور وہ جب اذان ہوتی ہے تو وہ ان کے ڈگے بجتی ہیں۔ تو یہ انہوں نے ایک جواز پیش کیا، انہوں نے کہا کہ میں گھر سے موٹر سائیکل پر آیا، موٹر سائیکل ماموں کی دکان پہ کھڑی کی اور اس پروگرام میں آیا اور عمران خان کو مارنے کی کوشش کی۔ یہ تو اس کی ایک اس کا بیان ہے، لیکن یہ کہ اس کا یہ بیان کافی بھی نہیں ہے، اس کی تحقیق تفتیش بہت ضروری ہے۔ ملزم کے حوالے سے جو ابتدائی معلومات ہیں وہ یہ آئی ہیں کہ ملزم سودرا کا رہنے والا ہے اور چوری کے کیس میں پہلے جیل بھی جا چکا ہے۔ تاہم اس کا جو ہے پورا بایو ڈیٹا سامنے لانے کی ضرورت ہے کہ یہ ملزم کون تھا، کہاں سے آیا، کس بنیاد پر اس نے فائرنگ کی، اتنا بڑا اقدام اس نے اٹھایا، اتنا ایک سنگین، اتنا ایک انتہا پسندانہ اقدام اس نے کس بنیاد پر اٹھایا، آیا اس کے پیچھے کوئی ہے تو نہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کلیئر ہونی چاہیے۔ بہرحال اب تفتیش بڑھے گی، حقائق سامنے آ سکیں گے۔ اطلاعات یہ ہیں کہ پولیس نے اس کے جو بیوی بچے ہیں ان کو گرفتار کر لیا ہے۔ بہرحال ان کی گرفتاری کا کوئی جواز بنتا نہیں ہے۔ یہ پولیس جو ہے اس کی رسمی کارروائیوں میں یہ بھی ایک کارروائی ہوتی ہے کہ وہ ماحول کو ٹھنڈا کرنے کے لیے ایسی کارروائیاں کرتی ہیں، تو ٹھوس حقائق جو ہیں وہ سامنے آنے چاہیے۔ بیوی بچوں کو گرفتار کرنا یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ حقیقت یہ کہ عمران خان اس وقت قومی سطح کے مقبول ترین لیڈر ہیں اور اس معاملے کو سیاست کی نظر نہیں کرنا چاہیے۔ حقیقت یہ ہے کہ عمران خان اس وقت قومی سطح کے لیڈر ہیں، پاپولر لیڈر ہیں۔ ان کی حفاظت حکومت پنجاب کی ذمہ داری تھی، حکومت و پنجاب کو چاہیے تھا کہ ان کی حفاظت کا بندوبست کرتی، ان کا جو کنٹینر ہے، آزادی مارچ کا جو کنٹینر ہے اس کے ساتھ سیکورٹی لگائی جاتی تاکہ اس طرح کے واقعات کا تدارک ہو سکتا، لیکن افسوس کہ اس طرح ہوا نہیں اور یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ پاکستان میں سیاستدان ایک دوسرے کی ٹانگیں ضرور کھینچتے ہیں، ایک دوسرے پر الزام تراشیاں ضرور کرتے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف بدزبانی ضرور کرتے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کوئی سیاستدان یہ نہیں چاہے گا کہ اقتدار کے لیے اسے اقتدار مل جائے اور دوسرا لیڈر وہ راستے سے ہٹ جائے۔ اقتدار آنی جانی شے ہے، زندگی ایک بار ملتی ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو مسلم لیگ نون کو 3 دفعہ پہلے اقتدار ملا اور اس دفعہ چوتھی مرتبہ وہ اقتدار میں ہے۔ پیپل پارٹی کو 3 دفعہ اقتدار مل چکا ہے، بلکہ اگر شہید ذوالفقار علی بھٹو کا دور بھی شامل کرنے تو 4 دفعہ انہوں نے بھی اقتدار کا مزہ چکا ہے اور ان کا وزیر اعظم بھی اس ملک میں رہ چکا ہے۔ عمران خان خود ایک دفعہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں، وہ کوئی 4.25 سال انہوں نے حکومت کی اور اس وقت بھی پنجاب، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر، گلگت میں ان کی پارٹی برسر اقتدار ہے۔ تو اقتدار جو ہے وہ آنی جانی شے ہے، اس طرح نہیں ہے کہ آج اگر کسی کے پاس اقتدار نہیں ہے تو اس کو کل دوبارہ مل جائے گا، لیکن انسان کی زندگی بہت قیمتی ہے، کم از کم لوگوں کی اور سیاسی لیڈروں کی زندگیوں پر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ جبکہ پاکستان میں اس وقت جس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ سیاسی کشیدگی کا خاتمہ ہے، اور اس واقعے سے سیاسی کشیدگی میں یقیناً اور اضافہ ہوگا اور مسلم لیگ اور ساتھ پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے آئیں گی۔ سیاسی کشیدگی میں اضافہ نہ اس ملک، نہ یہاں کے عوام، نہ اس جمہوری نظام کے لیے کوئی نیک شگون ہے۔ سیاسی درجہ حرارت جو ہے، جو سیاسی درجہ حرارت بالکل گرم ہو چکا ہے، بالکل پیک پہ ہے، تو اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے سیاسی قائدین کو ہی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ انتہا پسندی کا خاتمہ اسی صورت ممکن ہے کہ جب سیاسی قائدین مل بیٹھیں گے، سیاسی قائدین اپنے کارکنان کی تربیت کریں گے، سیاسی قائدین اپنے کارکنان کو کنٹرول میں رکھیں گے، اور جب کارکنان کی تربیت ہوگی، ان کو کنٹرول میں رکھیں گے اور خود سیاستدانوں کی زبانیں کنٹرول میں ہوں گی، تو اس سے سیاسی ماحول جو بہت کافی حد تک آلودہ ہو چکا ہے، بلکہ زہر آلودہ ہو چکا ہے، تو وہ سیاسی درجہ حرارت بھی کم ہوگا اور سیاسی رواداری بھی اس سے فروغ پائے گی۔ رہی بات اقتدار کی، رہی بات حکومت کی، تو یقیناً الیکشن میں جس جماعت کو عوام ووٹ دیتے ہیں، جو جماعت پاپولر ہوتی ہے، عوام اسے ووٹ دیتے ہیں، تو اقتدار اسی کو ملتا ہے، وزیر اعظم بھی اس کا ہوتا ہے۔ تو ایک دوسرے کو گلیاں نکالنے سے، ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے سے وہ اقتدار کوئی حاصل نہیں کر سکتا۔ پاکستان میں جمہوریت کے استحکام، جمہوریت کے فروغ کے لیے اگر دیگر جماعتوں کو سیاست کا حق حاصل ہے تو اسی طرح پی ٹی آئی کو بھی حق حاصل ہے۔ اگر پی ٹی آئی سیاست کے میدان میں اپنے جوہر دکھاتی ہے تو یقیناً مسلم لیگ نون، پیپل پارٹی، جے یو آئی سمیت دیگر جماعتوں کو بھی حق حاصل ہے کہ وہ بھی سیاسی میدان میں اپنی قوت کا مظاہرہ کریں، سیاسی وجود کو منوائیں، تو یہ ہر کسی کا حق ہے۔
اور اس میں اگر کسی بھی ایک سیاسی جماعت کو کنارے لگانے کی کوشش کی جائے گی، کنارہ سیاسی جو مین سٹریم سیاست ہے اس سے سائیڈ لائن کرنے کی کوشش کی جائے گی، تو یہ کم از کم نہ جمہوریت کے لیے مفید ہوگا، نہ اس ملک کے لیے یہ نیک شگون ہوگا۔ اس واقعے سے ایک سبق ضرور سیکھنا چاہیے، اور وہ سبق یہ ہے کہ اس وقت جو سیاسی درجہ حرارت ہے وہ اس ملک کے جمہوری نظام کے لیے نقصان دہ ہے، اور اگر یہ سیاسی درجہ حرارت اس واقعے کے بعد مزید بڑھا، کشیدگی سیاسی مزید بڑھی، تو اس سے جمہوریت کو نقصان بھی ہو سکتا ہے، اس سے عوام کو نقصان ہو سکتا ہے، اس سے معیشت جو پہلی تباہ حال ہے، جو پہلی زبوحالی کا شکار ہے، اس سے اس کو مزید نقصان پہنچ سکتا ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ سیاسی جماعتوں کے قائدین مل بیٹھیں اور اس سیاسی درجہ حرارت کو کم کرنے کے لیے، اس سیاسی درجہ حرارت کو اعتدال پر لانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ اگر کوئی سیاسی جماعت اقتدار کے لیے جنگ لڑتی ہے تو ضرور لڑیں، اور اپنے کوئی مشن اور ویژن کے لیے سیاسی جماعت جنگ لڑتی ہے تو ضرور لڑیں۔ اقتدار کے لیے جنگ سے کسی نے نہیں روکا، لیکن اقتدار کے ساتھ اقدار بھی ضروری ہیں۔ جب اقدار ہوں گی اور جب سیاست اقدار کے ساتھ ہوگی، اس سے یقیناً ملک میں ایک مضبوط جمہوری نظام تشکیل پائے گا۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔